बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियाँ। आमिर ने कोलंबिया के सदर को खैरसगारी का पैगाम इरसाल किया है। कतर ने मकबूजा मगरबी किनारे के इलाके में यहूदी आबादकारों के लिए 4000 घरों की तामीर के मंसूबे को बैनुल-अक़वामी कानून और करारदादों की सरीह खिलाफ वर्जी करार दिया है। वज़ारत सेहत आमा की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 49 मरीज सेहतियाब हो जाने के बाद इस वबाई मर्ज से शिफा पाने वाले मरीजों की मजमूई तादाद अब 3,63,749 हो गई है। और बीजिंग से आमदा रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकूमत चीन ने इस साल सितंबर में होने वाले एशियन गेम्स को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नश्र की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब-ए-इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने कोलंबिया के सदर आयोन डोके मर्क्यूस को खैरसगाली का पैगाम इरसाल किया है, जिसमें उनकी सेहत व तंदुरुस्ती और कोलंबिया की हुकूमत और आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया है। कल कोलंबिया के लिए कतर के नए सफीर अहमद बिन मोहम्मद अल दहीमी ने सदर मार्क्वेस के साथ मुलाकात के दौरान अपने असनाद सिफारत पेश करते हुए उन्हें साहिब-ए-इस्म अमीर का मज़कूरा पैगाम पहुंचाया। जवाब में कोलंबिया के सदर ने भी साहिब-ए-इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी को खैरसगाली का पैगाम दिया, जिसमें उनकी सेहत व सलामती और कतर के आवाम की मुसलसल तरक्की और कामरानी के लिए नेक जज्बात का इजहार किया गया है। कतर ने मकबूजा मगरबी किनारे के इलाके में इसराइली हुकूमत की जानिब से यहूदी आबादकारों के लिए 4000 नए हाउसिंग यूनिट्स तामीर करने के मंसूबे को बैनुल-अक़वामी कानून और करारदादों की सरीह खिलाफ वर्जी करार दिया है। वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से एक बयान जारी किया गया है, जिसमें आलमी बिरादरी से मुतालबा किया गया है कि वो इसराइली हुक्काम को इस मंसूबे पर अमल दरामद से रोकने के लिए फौरी इक़दाम करे। वज़ारत ख़ारिजा के बयान में हुकूमत कतर की पोजीशन की वज़ाहत करते हुए इस मौक़िफ़ का इआदा किया गया है कि फ़लस्तीन के मसले को बिरादर फ़लस्तीनी अवाम के जायज़ हक़ूक़ को सामने रखते हुए हल किया जाना चाहिए और सन 1967 की सरहदों के मुताबिक उनकी एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत कायम की जानी चाहिए, जिसका दारुल हुकूमत मशरक़ी बैतुल मक़दस हो। वाज़ेह है कि इसराइल की हुकूमत ने मकबूजा मगरबी किनारे के इलाके में यहूदी आबादकारों के लिए 4000 घरों की तामीर के प्रोजेक्ट को अमली जामा पहनाने का ऐलान किया है, जिस पर फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने वार्निंग दी है कि इसके संगीन नताइज बरामद होंगे। इसराइली वज़ीर दाखिला एलियत शेकिद ने, जो यहूदियों के लिए नई बस्तियां तामीर किए जाने की सख्त हामी है, अपने एक बयान में कहा है कि अगले हफ्ते प्लानिंग कमेटी का इजलास मुनक्किद होगा, जिसमें 4000 घरों की तामीर की मंजूरी दी जाएगी। उधर फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने वाज़ेह किया है कि इस मंसूबे पर अमल करने के इंतहाई संगीन नताइज बरामद होंगे। उन्होंने नताइज की वजाहत नहीं की। इसराइली काबिज फौज ने कल गजा की पट्टी के जनूबी इलाके खान यूनुस के मशरक में वाक़े फ़लस्तीनियों की ज़रई ज़मीनों पर धावा बोल दिया। इस कार्रवाई में काबिज फौज ने भारी मशीन गनों से फायरिंग की और किसानों को अपनी आराजी छोड़कर जाने पर मजबूर करने के लिए आंसू गैस इस्तेमाल की। ताहम इस कार्रवाई में कोई फर्द हलाक या जख्मी नहीं हुआ। वज़ारत सेहत आमा की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 86 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि वायरस में मुब्तला मजीद 49 मरीज सेहतियाब हो गए हैं, जिसके बाद इस वबाई बीमारी से शिफा पाने वाले मरीजों की मजमूई तादाद अब 3,63,749 हो गई है। दरियासना आलमी इदारे सेहत WHO ने कहा है कि वबाई बीमारी कोरोना वायरस की वजह से सन 2020 और 2021 के दौरान दुनिया भर में तकरीबन 1.5 करोड़ लोग हलाक हुए और ये तादाद इस वबा से होने वाली हलाकतों के बारे में सरकारी सतह पर जारी किए गए आदाद-ओ-शुमार के मुकाबले में तकरीबन 3 गुना ज्यादा है। मुख्तलिफ मुल्कों और दीगर ज़राए से मिलने वाली मालूमात के मुकाबले में WHO के जारी करदा आदाद-ओ-शुमार इस वबा के आलमी बहरान के वसी तर असरात की वजाहत करते हैं और इनसे गुज़श्ता 100 साल की इस बदतरीन वबाई बीमारी का
زیادہ حقیقت پسندانہ نقشہ سامنے آتا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سلطنت عمان نے نیو یارک میں منعقدہ ایک تقریب میں باضابطہ طور پر اقوام متحدہ میں ایشیا پیسیفک گروپ کی صدارت سنبھال لی ہے۔ اقوام متحدہ میں جمہوریہ نیپال کے مستقل نمائندے سفیر امرت بہادر نے سلطنت عمان کے یہ منصب سنبھالنے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سلطنت عمان اپنی بین الاقوامی حیثیت اور ساکھ کے پیش نظر اس اہم اور مؤثر گروپ کی قیادت کی حقدار ہے۔ اس گروپ کے ممبر ممالک کی تعداد 55 ہے۔ اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں عمان کے مستقل نمائندے سفیر ڈاکٹر محمد بن عوض الحسن نے ایشیا پیسیفک گروپ کی قیادت سنبھالنے پر اپنے ملک کی مکمل آمادگی کا اظہار کیا اور کہا کہ ان کا ملک اس گروپ کے ممبر ممالک کے مفادات کے تحفظ کے لیے کوششیں جاری رکھے گا۔ کرغزستان کی حکومت نے کہا ہے کہ پڑوسی ملک ازبکستان کی فوج کی جانب سے سرحدی علاقے پر فائرنگ کے نتیجے میں اس کے 3 شہری ہلاک اور متعدد دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ اس سلسلے میں کرغزستان کی قومی سلامتی کونسل نے کل ایک بیان جاری کیا جس میں واضح نہیں کیا گیا کہ مرنے والے تمام شہری تھے یا سرحدی گارڈ۔ سرحدی اختلافات کی وجہ سے ان دونوں ممالک میں ان کی آزادی کے بعد سے ایک کشیدگی بدستور قائم ہے جس میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ اس نے یوکرین میں جنگی جرائم کو دستاویزی شکل دی ہے جس میں روسی افواج کے ذریعے شہریوں کا جان بوجھ کر قتل بھی شامل ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک رپورٹ شائع کی ہے جس میں روس کے یوکرین پر حملے کے ابتدائی مراحل میں روسی فوج کے ہاتھوں شہریوں کو بے دردی سے قتل کیے جانے اور ان پر تشدد کیے جانے کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کیا گیا ہے۔ ادھر یوکرین کے حکام کا کہنا ہے کہ وہ روس کے فوجیوں کے 9000 سے زیادہ ممکنہ جنگی جرائم کی تحقیقات کر رہے ہیں، جبکہ بین الاقوامی فوجداری عدالت بھی مبینہ جنگی جرائم کا جائزہ لے رہی ہے۔ حال ہی میں پولینڈ کے دارالحکومت وارسا میں یوکرین کی امداد کے لیے جو بین الاقوامی اجلاس یوکرین کے وزیر اعظم ڈینس شمائل کی صدارت میں منعقد ہوا تھا، اس میں عطیہ دہندگان نے $6.5 بلین عطیات دینے کا وعدہ کیا ہے۔ اس اجلاس کا مقصد یوکرین کی فوری مدد کرنا تھا، جبکہ لڑائی کے بعد ملک کی تعمیر نو کا مرحلہ ابھی باقی ہے جس کے لیے پلاننگ کی ضرورت ہوگی۔ کل ماسکو میں برطانیہ کے سفیر دوبرے برونیٹ کو وزارت خارجہ میں طلب کیا گیا اور انہیں روسی میڈیا پر برطانیہ کی جانب سے نئی پابندیاں عائد کرنے پر احتجاجی مراسلہ دیا گیا۔ لندن حکومت کے اس اقدام سے روس کے اندر برطانوی پریس کی سرگرمیوں پر انتقامی کارروائی کے طور پر پابندی کا امکان ہے۔ ایک بیان میں روسی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ ماسکو لندن کی طرف سے لگائی گئی تمام پابندیوں پر سخت اور فیصلہ کن رد عمل کا مظاہرہ کرتا رہے گا۔ سری لنکا کے صدر گوتابایا راجپکشے نے 5 ہفتوں میں دوسری بار ملک کے اندر ایمرجنسی یعنی ہنگامی حالت کے نفاذ کا اعلان کیا ہے۔ صدر نے ملک بھر میں مشتعل مظاہرین کی جانب سے ملک گیر ہڑتال کی وجہ سے پیدا ہونے والی صورتحال پر قابو پانے کے لیے سیکیورٹی فورسز کو وسیع تر اختیارات دے دیے ہیں۔ ہڑتال کی وجہ سے بازار اور دکانیں بند ہیں اور پبلک ٹرانسپورٹ روک دی گئی ہے جس کی وجہ سے کاروباری زندگی ٹھپ ہو گیا ہے۔ اور بیجنگ سے آمدہ رپورٹس کے مطابق ایشین گیمز کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے اور میزبان ملک چین نے کرونا وائرس کے دوبارہ پھیلنے اور اسے روکنے کے معاملے میں کوششیں شروع کر دی ہیں۔ اولمپک کونسل آف ایشیا OCA نے ایک بیان میں بتایا ہے کہ ستمبر میں ہونے والے ایشین گیمز کرونا وائرس اومیکرون کے پھیلنے کی وجہ سے تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں۔ OCA کے مطابق 19ویں ایشین گیمز جو اصل میں 10 سے 25 ستمبر 2022 کو چین کے شہر ہنگوزو میں ہونے والے تھے ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ ان گیمز کے انعقاد کی نئی تاریخوں کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ ایبس معمیر نے کولمبیا کے صدر کو خیر سگالی کا پیغام ارسال کیا ہے۔
قطر نے مقبوضہ مغربی کنارے کے علاقے میں یہودی آباد کاروں کے لیے 4000 گھروں کی تعمیر کے منصوبے کو بین الاقوامی قانون اور قراردادوں کی صریح خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ وزارت صحت عامہ کی رپورٹ کے مطابق ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے مزید 49 مریض صحت یاب ہو جانے کے بعد اس وبائی مرض سے شفا پانے والے مریضوں کی مجموعی تعداد اب 3,63,749 ہو گئی ہے۔ اور بیجنگ سے آمدہ رپورٹس کے مطابق حکومت چین نے اس سال ستمبر میں ہونے والے ایشین گیمز کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ ریڈیو قطر سے خبروں کا آج کا پہلا بلیٹن ختم ہوا۔